तो आज हमारे साथ तीन हजरात हैं, हुसैन काजमी साहब हैं, सैयद अब्बास हैं और अफीरा खान हैं जो पिछली दफा भी थी। सैयद अब्बास ने पिछली दफा बहुत अच्छा पढ़ा था, तो आज आपने इन लोगों से कहा था कि सूरह कौसर पढ़नी होगी इनको, तो आप कहें तो ये शुरू करें, अफीरा से कहें पहले। जी सर, बिस्मिल्लाह कीजिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. ठीक है सर। एक बार फिर पढ़िए इसको और एक जैसा करके पढ़ें, क्या करके? एक जैसा करके पढ़ें, ऐसे नहीं हाँ कहीं तेज कहीं स्लो, ठीक है तमाम चलो आयात को एक जैसा पढ़ें। जी ठीक है। بسم الله الرحمن الرحيم إِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ إنا أعطيناك الكوثر، أعطيناك الكوثر. إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ أعطيناك الكوثر. أعطيناك الكوثر إيه بقى؟ جي. إنا أعطيناك الكوثر أعطيناك الكوثر، نہیں پڑھیں گے، أعطيناك الكوثر. اوكي يعني كيف إنا أعطيناك، نون پہ کھڑا زبر الف ہے، کھڑی حلو زبر جسے بولتے ہیں نا، وہ ہے نون جی پہ. أعطيناك الكوثر. إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ أعطيناك الكوثر. أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فصلي لربك وانحر. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فصلي لربك وانحر. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ بہت اچھے، پھر پڑھیں. فصلی لربک وانحر. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فصلی لربک وانحر. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إن شانئك هو الأبتر. إِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ إن شانئك هو الأبتر. إِنَّ شَانِيَكَ شَانِيَ थोड़ी सी ब्रेक है इसमें, क्या है शानिया का حمزة जो زبر، है ये إن شانئ حمزة زبر الف آ جھٹکا ہے اس کے اوپر. सही ان جھٹکا ठीक है। شانئك هو الابتر. إِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ نئك هو الابتر. أَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ پھر پڑھیں. ان شانئك هو الابتر. إِنَّ شَانِيَكَ إِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ سنة. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر.
إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. पढ़िए. जी, इन्ना तैना, दोबारा इसके बराबर हो गया है, अलिफ मद्दा अच्छा, मैंने ये लंबा एक नहीं और है जो सबसे पहला है ना, जी इन्ना, इस पे गुन्ना है. जी इन्ना इन्ना नहीं पढ़ेंगे, थोड़ा सा गुन्ना इस पे करेंगे. इन्ना कल कौसर. कौसर, ये बहुत अच्छे हैं, पढ़ें, सारा पढ़ें. لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. شَانِئَكَ نِئَكَ شَانِئَكَ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. إِنَّ شَانِئَكَ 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 هُوَ الْأَبْتَرُ. शानी अका, यानी कि जिस तरह हमजा पे ऐसी आवाज करनी जैसे ऐन की आवाज थोड़ा सा गले वो के हमजा निचले हिस्से जबर, से हमजा निकले। है ना, हमजा झटका, हमजा जहां भी आता है उसमें झटका आ जाता है ना. तो इन्ना सही, पहला हर्फ है इन्ना, उसके बाद है शानी आका, शानी आका, शानी आका, शानी आका, और आखिर पे हुवल अबतर. शानी आका हुवल अबतर. इन्ना शानी आका हुवल अबतर. इन إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. شانئك هو الأبتر، صحيح. फिर पढ़ें. إن شانئك هو الأبتر، تین چار بار اسے یاد کر لیں، اسے دوہرا لیں. شانئك، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر. अब पीछे से दोबारा पूरी सूरत पढ़ें बिस्म अल्लाह के साथ. بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक हो गया. अब मैं आपको एक दफा किरात से सुना देता हूँ. जी इन्ना अतैनाकल कौसर, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर. इन्ना शानिअका हुवल अबतर. صدق الله العظيم. جي نيكست. नेक्स्ट जनाब काजमी साहब, आप ट्राई करना चाहेंगे? जी बिल्कुल, मैं ऐसे किरत से तो शायद ना पढ़ सकूं, जरूर लेकिन मैं जरूर. जैसे पढ़ता हूँ वैसे पढ़ने की कोशिश करूंगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान, तजवीद ही देखनी है, तजवीद ही है असल मकसद. जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर, फसल्ली लिरब्बिक वनहर, इन्ना शानिअक हुवल अबतर। फिर पढ़िए. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर, फसल्ली लिरब्बिक वनहर, इन्ना शानिअक हुवल अबतर। हमजा पे झटका है. इन्ना शानी अका हुवल अबतर.
إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. ابتر ابتر جی ابتر اب جی ابتر ابتر اچھا ان شانئک هو الابتر ان شانئک هو الابتر جی پھر پڑھیں ساری بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ اچھا إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ جی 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 پھر پڑھیں إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ بسم اللہ الرحمن الرحیم إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ یہ جو إِنَّا کا نون ہے اس پہ غنہ ہے اس پہ تھوڑا ٹائم لگائیں گے إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّا شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ چلے اب آپ میرے ساتھ ساتھ پڑھیں مجھے کاپی کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ إِن نون پہ ٹائم لگانا ہے جی جی إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ أَعْتَيْنَاكَ كوثر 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 سين نہیں پڑھنی سا پڑھنا ہے سا جی جی سا تین نقطوں والا سا جو ہوتا ہے نا وہ پڑھنا ہے جی كوثر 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 جی كوثر كوثر سر نہیں پڑھیں گے جی جی سی ٹی نہیں ہے اس میں كوثر كوثر ہاں جی پھر کہیں إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِي رَبِّكَ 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 وَانْحَرْ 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 جی شانئک هو الابتر هو الابتر إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ جی اب پڑھیں میرے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ ٹھیک ہے بہتر ہے جی بہت شکریہ بہت شکریہ دیکھنا چاہتے ہیں جی جی سر نیکسٹ ہاں جی عباس صاحب آپ پڑھنا چاہیں گے جی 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. چلیں بسم اللہ پڑھتے ہیں پھر میرے ساتھ پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ. إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ. اعطی طا کو تھوڑا سا موٹا پڑھیں گے. اعطینا کالکوثر. اعطینا کالکوثر. انا اعطینا کالکوثر. انا اعطینا کالکوثر. فصلی لرب فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. فصل کا ساد موٹا پڑھیں گے پر پڑھیں گے. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. جی فصل لربك وانحر. بہت زبردست. فصل لربك وانحر. ان شانئك هو الابتر. إن شانئك هو الأبتر. أبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. اگر ملا کے پڑھیں گے انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. ٹھیک ہے ہو گئی آپ کی بھی ماشاء اللہ بہتر ہے پہلے سے. جی شکریہ. آج آپ نے کافی اچھی قراءت کرنے کی کوشش کی. ایک بار پھر پڑھیں. اچھا اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئ إن شانئ. یہ شین پہ مد نہیں ہے. شین زبر الف شا بہت لمبا نہیں کریں گے. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. بس ٹھیک ہو گیا جی اتنا ہی ہو گیا. آپ نے کچھ پوچھنا ہے تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اتنا اچھا ایکسپلین کر دیا. اگر ایک دفعہ اگر اتنا دوبارہ ملا کے پڑھ دیں. چلے سب سن رہے ہیں. اگر اب اس میں یہ ہے کہ اگر ملا کے پڑھیں گے تو اس کو ایسے پڑھیں گے انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر. را پر زبر پڑھیں گے فا زبر فا کے ساتھ. اگر وقف کریں گے رکیں گے تو کوثر, اور اگر ملا کے پڑھیں گے تو کوثر فصلی لربک وانحر.
اور دوسری آیت کو بھی اگر آگے ملانا ہے, ویسے تو اس آیت کے اوپر تو آ رہا ہے, ملانے کی ضرورت نہیں ہے, فصلی لربک وانحر اور ان شانئک هو الابتر, اتنا ہی کافی اس کے لیے. یہ آسان صورت ہے, اس کی ویسی آیات جو ہے وہ تین ہیں, مختصر تھی. میں یہ کہنے والا تھا کہ ابھی کیونکہ تھوڑا سا ٹائم باقی ہے, تو اگر آپ کوئی اور چھوٹی صورت آپ کے ذہن میں آئے جو آپ پڑھنا چاہیں, ورنہ یہ سجیسٹ کروں گا کہ جو الحمد شریف ہے اس میں کیونکہ وہ نماز میں پڑھنی ہی ہوتی ہے, تو اس کی اگر آپ ہمیں ڈیمو کر دیں کہ عموماً غلطیاں کیا ہوتی ہیں, اور نماز میں اس کی بڑی ضرورت ہے. بلکہ یہ جو شاہ صاحب بیٹھے ہوئے ان سے میں ایک دفعہ آپ کو سناتا ہوں اور اس کے بعد پھر آپ سے سن لیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم مستقیم اہدنا الصراط الصاد بھی پر پڑھیں گے را بھی پر پڑھیں گے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین اس میں بھی را پر پڑھیں گے صراط الذین طابپور صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. کچھ لوگ بولا ظالم پڑھتے ہیں, کچھ بولا ظالم پڑھتے ہیں, دونوں ٹھیک ہیں. جی اب کون سنائے گا؟ نہیں قیس صاحب, یہ جو آپ نے ابھی فرمایا کہ زوالین پڑھتے ہیں, یہ جو زواد ہے ہمارے ہاں اردو میں تو یہ زواد جو ہے زا کی آواز نکالتا ہے نا, لیکن عربی میں تو یہ دو کی آواز نکالتا ہے نا جی, نہ ہی بالکل دال کی طرف ہونا چاہیے اور نہ ہی بالکل زواد کی طرف ہونا چاہیے. یہ میں نے سنا ہے اور سیکھا ہے. ہاں جی صحیح ہے, ایسے ہی ہے کہ یہ ضالین ہونا چاہیے نا جی. ہاں جی ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے. پھر کہیں ضالین, بالکل صحیح. اب آپ پوری سورت سنائیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم عليهم نہیں پڑھیں گے عليهم عين ہے پڑھیے صراط الذين صراط صادر سي صراط الذين صراط الذين أنعمت عليهم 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 غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ضاد تو آپ نے قاری والا ادا کیا سب میں ان لوگوں میں سے ہوں کہ جن کو جب شروع میں قرآن شریف پڑھنا سکھایا گیا تھا تو ہم سے یہی کہا گیا کہ جی اس کو آپ ضالین پڑھیں, لیکن بہت بعد میں زندگی میں مجھے یہ علم ہوا اور احساس ہوا کہ یہ واقعی یہ زواد کی آواز جو ہے یہ عربی میں چونکہ ضواد ہے تو اور وہ بڑا ہمارے لیے تو مشکل ہے نا, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اس کا اس کو پروناؤنس ایسے کرنا چاہیے کہ آپ اپنی زبان کی جو ٹپ ہے اس کو اپنے گال کی طرف لے جائیں والا بالین کر کے. آپ کی ادائیگی ٹھیک ہے جی, شکریہ. کم از کم ایک سورہ تو نماز میں صحیح پڑھ رہے ہیں. ذرا اور اس میں آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں؟ نہیں جناب, بہت شکریہ. اچھا جی افیرا, آپ پڑھنا چاہیں گی؟ جی اصلاح ہو جائے تو اچھا ہے, میں پڑھ لیتی ہوں تاکہ اصلاح ہو جائے میری کچھ, میں غالب میں بھی غلطیاں کرتی ہوں یقیناً کرتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین کنستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہ جو غیر آپ نے پڑھا نا, یہ غیر لوگوں کی نہیں یہ بات ہو رہی, غیر المغضوب علیہم, غیر غیر ورڈ نہیں, غیر غائن یا ساکن رازری, غیری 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 صراط الذین انعمت علیہم غیر غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. جی پڑھیے. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہ آپ نے پہلے کسی سے سیکھی ہوئی ہے؟ دی ہاں, یہ بہت بالکل صحیح پڑھی آپ نے, اس میں کوئی غلطی نہیں تھی. ایک بار اور سنا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, میں ذرا تحت النفس پڑھنے کی کوشش کرتی ہوں. بڑا اچھا پڑھ رہے ہیں اب آپ, کے تو اپنا آپ کے جو الفاظ ہیں وہ حروف کی ادائیگی بہت صاف ہو گئی ہے پہلے سے, ہا بھی صاف ہو گئی, را بھی, عین بھی, بڑا اچھا پڑھ رہے ہیں. دوبارہ پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين,
اهدنا الصراط المستقيم، مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. اب سنے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب ال اس رب ال کا جو را ہے وہ ہمیشہ پر پڑھیں گے، الحمد للہ رب ال را موٹا پڑھیں گے، رب العالمین. اسی طرح الرحمن، الرحمن کا جو را ہے یہ بھی پر پڑھیں گے، الرحمن الرحیم، را کے اوپر شد ہے اور زبر آ رہا ہے، اس کو بھی پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد، عین کو حلق سے ادا کریں گے، ایاک نعبد، با پیش بو، دال پیش دو، ایاک نعبد وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، نَسْتَعِينَ سین کی سیٹی کو ظاہر کریں گے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اِهْدِنَ الصِّرَاطَ، اس میں بھی راپور پڑھیں گے، اِهْدِنَ الصِّرَاطَ، اِهْدِنَ الصِّرَاطَ، طابع پر، اِهْدِنَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، مُسْتَقِيمَ سین پہ سیٹی ادا کریں گے اور قاف حلق سے ادا کریں گے، مستقیم، مستقیم، صراط الذین انعمت، انعمت، اس انعمت پہ غنہ ہرگز نہیں کریں گے کیونکہ یہاں شد نہیں ہے، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب، غیر المغضوب علیہم ولا ضالين، ولا الضالين. ضاد کے اوپر شد ہے اور بڑی مد ہے، بڑی مد چار الف کے برابر ہوتی ہے، ولا الضالين. اور ملا کے اگر پڑھیں گے تو پھر جی جی ایک سوال میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ہم جو یہ پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، تو یہ کچھ لوگ میں نے سنا ہے کہ شیطان کو شیطان، شیطان بھی پڑھتے ہیں، واو جیسے بیچ میں آ جاتا ہے، تو کون سا صحیح ہے، شیطان ہے یا شیطان ہے؟ جیسے غیر المغضوبی ہے نا، غیر، اسی طرح الشیطان ہے، اعوذ، پڑھیے اعوذ، باللہ، باللہ من الشیطان الرجیم، من الشیطان الرجیم، شیطان الرجیم، شیطان الرجیم، شیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، آپ نے پھر وہی کہا، من الشی کا، ہی من الشیطان، شین زبر شاہ، من الشیطان، اچھا جی جی، شیطان، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، جی میں سمجھ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، جی جی پڑھیے، اعوذ باللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، مالك يوم الدين،
إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اچھا اگر ملا کے پڑھیں گے تو پھر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. جی ہاں. اور ابھی الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین و ایاک نستعین اہدنا الصراط. اگر نون کو اہدنا الصراط المستقیم سے ملائیں گے تو نون پیشنو اور آگے حمزہ آ رہا ہے. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ. جی جی ٹھیک ہے. یہ افریقی کچھ قاری ہیں جن کو میں نے سنا ہے وہ ملا کے پڑھتے ہیں اور مالک کی جگہ وہ ملک یوم الدین بھی کہتے ہیں. وہ قرآت ہے جی غالباً امام شاید امام الکسائی کی ہوگی. جی جی وہ دوسری قرآت ہے اس کی وجہ سے وہ مالکی کی جگہ ملک یوم الدین پڑھتے ہیں. جی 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 ہاں جی. وہ جو دوسری سات قراتیں ہیں اس میں امام الکسائی ہے شاید ان کی ہے. جی جی. مجھے وہ روایت یاد نہیں ہے لیکن وہ ملک یوم الدین جو ہے وہ دوسری قرات ہے اس کی وجہ سے پڑھتے ہیں. جی جی جی. اسی طرح ایک بات بتائیے, یہ سوال آپ کے لیے بھی ہے اور تیمور صاحب کے لیے, کہ یہ جو آپ نے ماشاءاللہ یہ ہماری قرأت درست کرانے کا سلسلہ شروع کیا ہے, یہ رمضان کے بعد بھی اس کو قائم رکھنے کا ارادہ ہے؟ کیونکہ ہم تو چاہیں, میں تو کم از کم یہ چاہوں گا کہ اگر ہم پورا ہی قرآن شریف آپ کے ساتھ اس طرح سے پڑھ سکیں تو اپنی قرأت کو درست کریں. جی اناؤنس کیا تھا ہم نے کہ تجوید کا کلاس شروع کرنے کا ارادہ بالکل ہے. ہاں صاحب مجھے پلیز آپ اس میں ضرور میرا خیال رکھیے گا, مجھے اس میں شامل کیجیے گا. جی بہت شکریہ ضرور. جی لیکن سر یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن کریم صرف میری نظر سے گزر جائے نا, میرے سامنے ایک دفعہ پڑھ کے جو نہ قرآن پاک سامنے رکھ لیں اور نشان لگاتے جائیں. جی جی بالکل بالکل پڑھا ہوا تو ہے نا جناب, لیکن ہم نے پتہ نہیں اردو لہجے میں پڑھا ہے کچھ انگریزی لہجے میں پڑھا ہے, کیا کیا معلوم اللہ نے کیا. یہ ہے کہ جو بڑی بڑی سورتیں ہیں, سورہ یاسین ہے, سورہ رحمان ہے, ملک ہے, مزمل ہے, آخری دو سپارے جو ہیں وہ آپ پورے سنائیں. ایک لال ایک ریڈ پین رکھ لیں, ایک اور کلر کا, دو قسم کے کلر کے پین رکھ لیں اور غنے پہ مدوں پہ جو موٹی موٹی جو حروف آپ بالکل ہی غلط پڑھتے ہیں, جیسے آپ نے کہیں پہ زیر ہے وہاں زبر پڑھ دی ہے, کہیں پہ دال ہے وہاں زال پڑھ دی ہے, زال ہے زال نرم ہے آپ نے زال پڑھ دیا. جو ضروری ضروری جو چیزیں ہیں جن سے آپ کے مطلب جو ہے نا مطالب جو ہیں قرآن کریم کے وہ نہ بدلیں, غلطی کا امکان نہ پیدا ہو, وہ ساری اصلاح ہو جائے گا. اور تجوید جو ہے وہ تو پھر قواعد ہیں, وہ تو پھر آپ کو ایک ایک حرف کے پھر ڈیپتھ میں جانا پڑے گا. جی ہاں جی ہاں جی ہاں وہ بھی آسان ہے, ویسے بھی تب تو بہت زیادہ مشہور ہیں وہ تجوید کے, تو وہ آدمی کرتا جاتا ہے ساتھ ساتھ ہوتے جاتے ہیں. جی یہی تھا ارادہ کہ تجوید ہی کی کلاس ہو, پہلے بھی قاری صاحب کروا چکے بہت ہی عمدہ. جی جی تو کاظمی صاحب کا, سہر صاحبہ کا, فیرہ کا, عباس صاحب کو جلدی جانا پڑا ان کا, اور سب سے زیادہ قاری مزمل کا بہت شکریہ. اور ہم لوگوں کو انتظار ہے تجوید کلاس کے شروع ہونے کا. جی قاری صاحب بہت بہت شکریہ ہماری غلطیاں درست کرنے کا. ہاں جی تھینک یو سو مچ جی, اللہ جزاک اللہ.